सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई ने यह कह दिया है कि मेरी शहादत एमिनेंट है, मुझे नहीं लगता कि मैं आई एम गोना सर्वाइव। और उन्होंने 4 टियर, 4 टियर में अपनी अपनी जो गवर्नमेंट है उसके 4 टियर को इस वक्त इख्तियारात दे दिए हैं। ऑल्सो दे हैव नॉमिनेटेड, जो कि पहले कभी नहीं हुआ तारीख में, दिस इज द फर्स्ट टाइम एवर कि उन्होंने अपना नायब को अली, उसको उन्होंने ऑलरेडी इख्तियारात दे दिए टू निगोशिएट ऑन बिहाफ ऑफ हिम इफ ही इज नो मोर। तो ये बहुत बड़ी बात होती है कि सुप्रीम लीडर ने पहल दफा, अगर आप देखें ना, मीन इस बीन, ये तो कई अरसे से आप सुन रहे हैं हमला होगा, हमला होगा, हमला होगा, लेकिन ये पहल दफा ईरान ने इस बात को कहा है कि इट्स थ्रेट कि ये करेगा। और इस दफा जो अमेरिका जो हमला करने जा रहा है वो हमला नहीं है जो पहले किया, किस किस गो इन एंड आउट, वो नहीं है इस दफा। इस दफा वो मेक श्योर करेगा कि रेजीम चेंज हो जाएगी, दे गोना डू इट। एक और चीज ये कि ईरान इस वक्त अपनी जंगी मशक़ें इराकी बॉर्डर के पास कर रहा है, वहां पे उन्होंने उन्होंने मिलिट्री मूव कर दी है। और जहां तक मैं इसको समझता हूँ, एक एक नाउ दिस इज समथिंग आई कुड बी रॉन्ग ऑन दैट, कि मुझे ऐसा लगता है कि अमेरिका इस दफा एक लंबी जंग यानी लॉन्ग हॉल के लिए तैयार है, और ईरान भी एक लॉन्ग हॉल के लिए रेडी हो रहा है। लॉन्ग हॉल का मसला क्या है? अब लॉन्ग हॉल जब आप एक जंग करते हैं बिटवीन, एक जंग हुई ईरान और इराक की, वो लॉन्ग हॉल थी, लेकिन उसमें मसला ये था कि इराक के पास वो कैपेसिटी नहीं जो अमेरिका के पास है। अगर आप इस चीज को, यानी आप हम इराक को रिप्लेस कर दें अमेरिका के साथ और आप लॉन्ग हॉल की बात करते हैं, तो अमेरिका का जो जो प्लान या कैपेसिटी है वो शायद ईरान को जवाब देने नहीं देगा। यानी वो, उसके पास उनके रडार को जैम करने के लिए, उनके एयर स्पेस को लॉक करने के लिए उसके पास वो चीजें मौजूद हैं कि वो बिल्कुल ऑफ द सडन हमला करे। जाहिर बात है वो नहीं चाहेगा कि, क्योंकि ईरान का थ्रेट ये है कि हम आपकी जो अड्डे हैं, यानी जो जो मिलिट्री अड्डे हैं और मिडल ईस्ट में, उनको हम निशाना बना सकते हैं, क्योंकि जो सीरिया में भी मौजूद है, इराक में भी मौजूद है, और कई जगह मौजूद है जो ईरान के लॉन्ग रेंज मिसाइल की रेंज में है। और ईरान ये बात पहले कह चुका है कि इफ यू हिट अस वी गोना हिट देम। सो अमेरिका क्या ये अफोर्ड कर सकता है कि ईरान को इतना टाइम दे कि वो स्ट्राइक कर दे उनके, ऑल दो दे मूव लॉट ऑफ द अपने मिलिट्री को वहां से उन्हें निकाल देता जब ऐसे थ्रेट की बात होती है। बट ऑल दो, अगर हर चीज क्लीन आउट करना पॉसिबल नहीं होती, दे डोंट, अमेरिका डोंट वांट कि ये न्यूज भी आए कि बाहर के ईरान के हमारे जो है वो फौजी अड्डों पर हमले कर रहा है, वो दे डोंट वांट, उनके फेवर में नहीं है। तो वो उसको ब्लॉक करने के बाद, उनके रडार सिस्टम को जैम करने के बाद, दे गोना गो इन, स्ट्राइक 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 स्ट्राइक, वाइप आउट एंड टेक ओवर। इसकी एक सेकंड कड़ी ये है कि वहां पर ऑल्सो एक चीज शुरू हो चुकी है ईरान के अंदर, और वो दोबारा प्रोटेस्ट शुरू हो गए। ये स्टूडेंट लॉबी इस दफा कर रही है, इट्स नॉट अ वुमन, इट्स नॉट अ थिंग। अब ये स्टूडेंट लॉबी जो है वो प्रोटेस्ट अंदर शुरू कर रही है। सो केओटिक, ये अगर आप पूरा एक यानी बर्ड आई व्यू उसको कहते हैं अंग्रेजी जबान में, अगर आप बर्ड आई व्यू से देख रहे हैं तो अंदर केओस, सुप्रीम लीडर का अपनी हुकूमत को बता देना कि इट्स एमिनेंट एंड दे आर रेडी टू एम्ब्रेस, दे आर रेडी टू डू इट, वो तैयार हैं। और लेकिन वो तैयारी काफी नहीं है, लेकिन सस्टेन, आई होप इंशाअल्लाह अल्लाह करे कि वो सस्टेन कर पाए। लेकिन मेरा काम है आपको अच्छी बुरी जैसी खबर हो, कड़वी है तो कड़वी गोली देना और मीठी है तो मीठी देना, ये मेरा काम है। तो बड़े दर्द दिल के साथ मैं ये बात कह रहा हूँ, मुझे को अच्छा नहीं लग रहा ये कहते हुए कि आई डोंट थिंक, मेरा नहीं ख्याल कि ईरान इसको सस्टेन कर पाएगा इस दफा, अगर अटैक हो गया, अल्लाह ना करे हो। बट मेरे, अगर मैं आप परसेंटेज पूछते हैं तो इट्स 99% चांस कि ईरान के ऊपर अमेरिका अटैक कर देगा। कामरान भी, हमने माजी में कई बार बात की कि चाइना हो, रशिया हो या नॉर्थ कोरिया हो, वो ईरान के साथ खड़ा है। क्या सुप्रीम लीडर को अमेरिका के हमले से ये ममालिक बचा नहीं सकेंगे? और जैसे कि आपने कहा, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, इन केस अगर सुप्रीम लीडर को शहीद कर दिया जाता है, एलिमिनेट कर दिया जाता है, तो इसके असरात जो हैं ईरान पर आप क्या देख रहे हैं? क्या ईरान गिर जाएगा? अली भाई, आप वो जगहें छेड़ रहे हैं जिससे मुझे, मैं अंदर से लरस जाता हूँ। ये बात कहते हैं, टू मच नॉलेज इज ऑल्सो अ ब्लिस बट इट्स ऑल्सो कर्स, समटाइम इट्स अ कर्स। क्योंकि जब आप बहुत ज्यादा जानते हैं एक चीज को या बहुत मसले को समझते हैं तो वो पांच चीजें आपको डरा देती हैं अंदर से। अगर देखिए, ईरान की रिजीम चेंज हो जाती है तो रिजीम चेंज होने के बाद वो अफोर्ड नहीं करेगा या नहीं चाहेगा कि कोई पपेट हुकूमत यानी कोई ऐसी हुकूमत है जो जो उसी हुकूमत की अलमबरदार हो।
یا فلیگ بیریئرس کو انگریزی میں کہتے ہیں. ان کے لیے بیسٹ کیس سینیریو یہ ہے کہ اس دفعہ جب اس کو پیرالائز کر دے, لو دس پیرالائز, اگر اس کو ایران کو پیرالائز کر دیتا ہے اور حملہ کامیاب ہو جاتا ہے, تو رجیم چینج جو آئے گی وہ ہوگی جو امریکہ کی پپیٹ حکومت ہوگی, یا یہ کہہ لیجیے کہ وہ اسرائیل کی پپیٹ حکومت ہوگی. اب لیٹس گو بیک ٹو دیٹ اسرائیل کا جو گریٹر اسرائیل کا خواب ہے, وچ وہ بہت زیادہ اس کا پچھلے دنوں آپ ڈیبیٹس بھی دیکھ رہے ہیں, جو لوگ اس موضوع پہ دیکھتے ہیں, دیر لاٹ آف ڈیبیٹس گوئنگ آن کہ کس طرح سے فرام دا ریور ٹو دا سی وہ سارا گریٹر اسرائیل کا خواب. تو اگر آپ اس وقت دنیا کا جائزہ لیجیے مڈل ایسٹ کا, تو آپ یہ دیکھیے کہ ایک ایران ایک ایسا ملک ہے جو سینہ سپر کر کے کھڑا ہوا ہے. ہی اسٹینڈنگ ان بٹوین دا ڈریم آف گریٹر اسرائیل. اگر ایران کی حکومت گر جاتی ہے اور ایران کے اندر اسرائیل کی حکومت, تو آپ دیکھیے نیکسٹ عراق کے اندر کوئی ایسی حکومت نہیں ہے, وہ آلریڈی بہت شیڈو جگہ چل رہی ہے, دیر از لاٹ آف کنفیوژن ہے وہاں پہ, لاٹس آف ڈسپیوٹس گوئنگ آن, وہ جنگ سے ریکور نہیں ہو سکا جو پہلے ہو چکی وہاں پہ. پھر آپ دیکھیے سیریا, آپ سیریا کے حالات اور گولان ہائٹس سے اگر آپ ادھر سے دیکھنا شروع کریں, وی ہیو ڈن لاٹ آف پروگرامس, اگر آپ نے نہیں دیکھے تو اس کو دیکھ لیجیے جا کے, اینڈ آئی سیڈ اٹ بیفور کہ وہ ایک ایزی ٹارگٹ ہے اسرائیل کے لیے یا امریکہ کے لیے, بہت ایزی ٹارگٹ ہے, دے کین ایلیمنیٹ وین ایور دے وانٹ ٹو. لانگ ٹرم ان کے پاس کوئی ایسی چیز سسٹین کرنے کے لیے نہیں ہے, نہ عراق کے پاس ہے اور نہ سیریا کے پاس ہے. سو اگر آپ یہ دو جگہ دیکھیں, لیبیا آلریڈی آپ کو پتہ ہی ہے, وہاں پر ابھی بھی پچھلے دنوں ہم نے وی ڈیڈ اے پروگرام آن دیٹ, وہاں کے حالات کیسے ہیں. سو اگر آپ یہ پورا نقشہ کو اگر آپ دیکھنا شروع کریں, تو اسرائیل کے گرنے, اگر اسرائیل کا یہ خواب ایران کو گرانے کا مکمل ہو جاتا ہے اور وہاں سے کنٹرول کرنا شروع کرتا ہے, تو ایران کے گرنے کے بعد سیریا از ناٹ اے ویری ڈیفیکلٹ ٹاسک, عراق از ناٹ اے ویری ڈیفیکلٹ ٹاسک. سو امیجن اسرائیل کنٹرول 2/3 میجورٹی کے ساتھ اس کو کنٹرول کرتا ہے, اینڈ دیٹ از اے اسکیری تھاٹ. اب ایران کی ہار سے، امریکہ اور اسرائیل کی جیت سے آپ مڈل ایسٹ پر کیا اثرات دیکھ رہے ہیں؟ اور اگر اسرائیل کا انفلوئنس ہو گیا تو مڈل ایسٹ پر کیا فرق آئے گا؟ فرق یہ آئے گا علی بھائی کہ جہاں وہ 4 گز سے اتنی شیطانیاں کر رہا ہے, یعنی ایک چھوٹی سی جگہ اسرائیل, جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر پوری دنیا کے مسلمان اس کی طرف رخ کر کے پیشاب کر دیں تو اسرائیل میں سیلاب آ جائے. نہیں, اگر پوری دنیا کے مسلمان صرف تھوک دیں اس کی طرف رخ کر کے, پیشاب تو بہت زیادہ ہوتا ہے نا, لکوڈ ہے, لیکن صرف اگر تھوک دے تب بھی سیلاب آ جائے وہاں پر. پیشاب کر دے تو پتہ نہیں پھر کیا ہو, پھر وہاں تو 80 فٹ کی ویو آ جائے گی, سونامی آ جائے. آئی تھنک رائٹ ورڈ, اگر پوری دنیا کے مسلمان اسرائیل کی طرف پیشاب کر دیں تو وہاں سونامی آ جائے, لیکن اگر تھوک دیں تو سیلاب آ جائے, پورا دریاب آ جائے. I'm not making this up. اب وہ وہاں سے اتنی سازشیں کرتا ہے کہ پوری مسلم دنیا کو تنگ کیا ہوا, ہر کو عذاب کیا ہوا اس نے ہر جگہ سے. Imagine if he control Iran. Imagine if he control Syria. Imagine if he control Iraq. Can you imagine the chaos he'll create in Middle East اور مسلمانوں کے لیے خاص طور پہ؟ It's لمحہ فکریہ ہے اسلام کے لیے. کامران بھی، اگر ہم پاکستان کا پاسپورٹ دیکھیں تو اس پر ایک جملہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ پاسپورٹ اسرائیل کے سوائے دنیا کے ہر ممالک میں کارآمد ہے. ان کیس اگر ایران پر حملہ ہو جاتا ہے اور ایران کو اللہ نہ کرے ایران پیرالائز ہو جاتا ہے, تو پاکستان کا چانس کیا ہوگا ایران پر، اسرائیل پر اور مڈل ایسٹ پر؟ میرا یہ خیال ہے کہ جو ٹرمپ کی جو پپیاں جھپیاں چل رہی ہیں, دیٹس گاٹ ٹو ڈو ود ایران. دس از, آئی کوڈ بی رانگ آن دیٹ, میں صرف اس کی تجزیہ ہے, ایک سوچ ہے میری. آئی کوڈ بی, جہاں غلط ہو سکتا ہوں میں خود اپنی طرف سے کہتا ہوں, ایک سوچ ہے, وائلڈ تھاٹ. مجھے یہ لگتا ہے کہ امریکہ کا کیا رومانس ہے پاکستان کے ساتھ, what they getting out of it? Nothing, right? اگر وہ بہت زیادہ محبتیں بڑھاتا ہے, کیپ ان مائنڈ کہ ٹرمپ کی شخصیت کو آپ ملوز خاطر رکھیے, یہاں پہ کتنا عیار اور چالاک آدمی ہے. اس کو کوئی سی ایسی معدنیات سے یا کسی اور چیز سے کوئی دلچسپی نہیں ہے پاکستان کی. آلریڈی ٹرن اٹ ڈاؤن, دیٹ آلریڈی از اے ڈیڈ ایشو رائٹ ناؤ. کیونکہ وہ کہتا ہے کہ جہاں سے تمہاری مدد نکلتی ہے وہ کانفلکٹ زونز ہیں, یو کین ناٹ سسٹین, اینڈ یادی یادی, لانگ ڈبیٹ, دیٹس ناٹ اے سبجیکٹ ٹوڈے, کوڈ بی سم ادر ٹائم. تو اس کو کوئی اور چیز نہیں ہے, اس کو صرف اور صرف اگر بہت محبت جاگ رہی ہے کہ پاکستان ایران کے قریب ترین ملکوں میں سے ہے, the closest border, one of the closest border, one of the very happening border,
اور اس کو یہ بھی پتا ہے کہ اگر وہ کنڈولنسز کر رہا ہے بلوچستان کے اوپر تو اس کو پہلے کیوں نہیں جاگی ہے محبت، کہ بلوچستان کا مسئلہ کل شروع، اگر وہ ابھی اس نے کنڈول کرنا شروع کیا، یا ابھی وہ کہہ رہا ہے کہ یا وی انڈرسٹینڈ دا ایشوز اینڈ آل دا تھنگ دیٹ آلسو ہیو ٹو ڈو وتھ ایران. تو مجھے یہ لگتا ہے، اللہ نہ کرے، کہ وہ پاکستان سے مدد مانگے گا ایئر سپورٹ کے لیے، ایئر فیلڈ کے لیے، جیسے وہ ماضی میں کرتا رہا ہے، جب اس کو دل چاہتا ہے وہ لے لیتا ہے. تو دیٹس could بی اے کوشچن ان نیئر فیوچر کہ ایران کو انگیج کرنے کے لیے دے لاسٹ سم تھنگ فار پاکستان. آئی ڈونٹ نو پاکستان کس پوزیشن میں نہ کر سکتا ہے اس کو. آئی ڈونٹ تھنک دے کین. اٹس ناٹ گون بی ویری گڈ، کیونکہ پہلے جب یہ معاملہ ہوا تھا افغانستان والا تو ول ٹرن یو انٹو اسٹون ایج. اصل میں یہ تو جھوٹ تھا، یہ نہیں کہا تھا انہوں نے کہا تھا یو ود اس ود آؤٹ اس. تو آئی ڈونٹ تھنک کہ پاکستان is one of the countries who can say no, to this something. So maybe a possibility کہ پاکستان حامی بھر لے and favor in front of Trump ji.